हुकूमत पाकिस्तान सॉफ्ट स्टेट की बजाय हार्ड स्टेट बन चुकी है। अब डंडा डोली करके अफगानियों को पाकिस्तान से निकालने का काम शुरू हो चुका है। सबसे बड़ा ऑपरेशन जो है वो कराची के अंदर किया गया। जो सर फहरिस्त है वो पंजाब है। पंजाब पुलिस को हदायत जारी कर दी गई है कि वो तमाम अफगानी जो आपके थाने के इलाकों में या आपकी हदूद के अंदर जहां पर बैठे हैं उन तमाम को निकाला जाए। पंजाब के अंदर जितने भी कॉम्बिंग ऑपरेशन हुए हैं उनमें पाक फ़ौज भी मौजूद रही है। 42,913 अफगानी जो हैं वो पंजाब से निकाल दिए गए हैं। खैबर पख्तूनख्वा देखना ये होगा कि वहाँ के अफगानी जो है वो कब निकलना स्टार्ट होते हैं। हदायत जो है वो उनको भी दे दी गई, वो पाकिस्तान से वापस जाएँ। अब पाकिस्तान अपना आप खुद संभालेगा और आप अपना मुल्क खुद संभालें। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं तैयब सैफ और इस वक्त सूरत हाल ये है कि अफगानियों को जो मोहलत दी गई थी वो ख़त्म हो गई है और अब हुकूमत पाकिस्तान सॉफ्ट स्टेट की बजाय हार्ड स्टेट बन चुकी है और अब डंडा डोली करके अफगानियों को पाकिस्तान से निकालने का काम शुरू हो चुका है। और इस हवाले से जो सर फहरिस्त है वो पंजाब है। पंजाब ने भरपूर तरीके के साथ एक जो अवेयरनेस कैंपेन है वो स्टार्ट की थी। अब पंजाब पुलिस को हदायत जारी कर दी गई है कि वो तमाम अफगानी जो आपके थाने के इलाकों में या आपकी हदूद के अंदर कहीं पर भी बैठे हैं, चाहे वो किराए के ऊपर हैं, बग़ैर किराए के हैं, झोंपड़ी में हैं, किसी गैर कानूनी बस्ती में बैठे हैं, जहां पर बैठे हैं उन तमाम को निकाला जाए और उनको डिपोर्ट करने के लिए जो मखसूस कैंप हैं उनके अंदर मुंतकिल कर दिया जाए ज़िले इंतज़ामिया की तरफ से। और इसके साथ अगर आपको किसी किस्म की कोई हेल्प चाहिए होगी तो वो भी उनको मिलेगी। तो हमने देखा बहुत सी तस्वीर के अंदर पाक फ़ौज के जवान भी पुलिस के शाना बशाना मुतहरक होते हुए हमें दिखाई दिए। और पंजाब के अंदर जितने भी कॉम्बिंग ऑपरेशन हुए हैं उनमें पाक फ़ौज भी मौजूद रही है। इस वक्त सूरत हाल ये है कि लाहौर के अंदर से और बशमोल पंजाब के अंदर से तकरीबन 42,913 जो अफ़गानी है उनको बाहर निकाल किया गया है। मैंने आपको पहले बताया था कि ऐसा ऑपरेशन स्टार्ट होगा कि एक दिन के अंदर 50,000 अफ़गानी जो हैं वो पाकिस्तान से डिपोर्ट होंगे, जिसके बाद अफ़गानिस्तान को अकल जाएगी। और अब तो आलमी सतह के ऊपर भी ये UNHCR जो है वो हमें नहीं रोक रहा। पहले कोई भी मामला होता था तो UNH की जानिब से हमें कहा जाता था कि आप अफ़गानियों के हवाले से हथौला रखें, हम आपकी जो है इसमें कुछ मदद करेंगे। कुछ अफ़गानिस्तान की गवर्नमेंट जो है आके हमारे साथ बैठ जाती थी, मिन्नत तरला शुरू हो जाता था और जिसके बाद कहा जाता था ठीक है हम ज़रा थोड़ा सा हथौला रखते हैं, आहिस्ता आहिस्ता ये लोग यहाँ से चले जाएंगे और हमारा सिस्टम भी ठीक हो जाएगा, वो भी चौकनी करेगा और आपका सिस्टम भी चौकनी करेगा। लेकिन अब तो शायद ऐसा लगता है कि पूरी दुनिया ही अफ़गानियों के ख़िलाफ़ हो चुकी है। यूरोपीय यूनियन जो है वो अलग से अफ़गानियों के ख़िलाफ़ कार्रवाई करना स्टार्ट हो चुकी है और अपने मुल्क से अफ़गानियों का इनखला उन्होंने करना स्टार्ट कर दिया है। UK अलग से अपना काम कर रहा है, USA में इनके ख़िलाफ़ कार्रवाई स्टार्ट हो चुकी है। ताजिकिस्तान, उज़्बेकिस्तान, ईरान उन्होंने अपने अपने इलाकों से अफ़गानियों को वापस निकाल दिया है। भारत जो है इनको कभी कबूल करता ही नहीं है, सिर्फ अपना मतलब पूरा करता है। सबसे बड़ा मुल्क था पाकिस्तान जिसने 40 लाख अफ़गानियों को अपने पास पनाह दी थी और ये ऑन रिकॉर्ड है कि 40 लाख पाकिस्तानी हमारे पास आए थे, जबकि ऑफ द रिकॉर्ड बहुत सारे जो लोग हैं वो ये कहते हैं ये तादाद तकरीबन 70 से 80 लाख की थी, जो कि जिनमें से बहुत सारे लोग ऐसे हैं जिन्होंने यहाँ पर आके शादियाँ की और यहाँ के कल्चर के अंदर रच बस गए। और ख़ास तौर पे वो जब रूस के ख़िलाफ़ अफ़गान जिहाद शुरू हुआ था उसमें वो लोगों की एक बड़ी तादाद यहाँ पर आई थी और वो लोग वापस ही कभी नहीं गए। अब जो हम वापस भेजने की बात करते हैं तो ये वो लोग हैं जो कि अमेरिका के अफ़गानिस्तान में आने के बाद ये लोग यहाँ पर आए थे और वहाँ पर एक नई जंग छिड़ गई थी, खाना जंगी शुरू हो गई थी। उसके बाद ये लोग आए थे, इनका रिकॉर्ड कुछ हद तक हमारे पास मौजूद है, जबकि इससे पहले वालों का रिकॉर्ड उस तरीके से रिच हमारे पास नहीं है जैसे कि होना चाहिए था। लेकिन अब जहाँ जहाँ पर भी किसी को अफ़गानी की इतला मिलती है, जैसे कि हुकूमत पंजाब ने पहले ऐलान किया था और विसल ब्लोअर पॉलिसी का जो है ऐलान किया था और कहा था कि अफ़गानियों को इतला हमें दें और हम उसके ऊपर कार्रवाई करेंगे और पाकिस्तानियों को इनाम देंगे और अफ़गानियों को यहाँ से निकालेंगे। उस पॉलिसी का बड़ा अच्छा रिजल्ट आना स्टार्ट हो चुका है और उस पॉलिसी के नताइज हैं कि 42,913 अफ़गानी जो हैं वो पंजाब से निकाल दिए गए हैं। जिसमें अक्टूबर की अगर हम बात करें तो अक्टूबर के अंदर 22,000 से ज़ायद अफ़गानी हैं जो कि पंजाब से निकाला गया है और उनको कॉम्बिंग ऑपरेशन करके उनको डिपोर्ट करने के लिए तमाम तर कार्रवाई की गई है। इसमें अगर आपको बता सकूं मैं कि 6,000 ऐसे लोग थे जिनके पास रहायशी सबूत थे, यानी कि वो प्रॉपर डॉक्यूमेंट रखते थे और वो डॉक्यूमेंट रखने के बाद अपने आप को यहाँ पर महफूज समझ रहे थे। लेकिन हुकूमत पाकिस्तान ने और वज़ारत दाखिला ने बाकायदा तौर पर कहा था कि अब हम तमाम अफ़गानियों को पाकिस्तान से निकाल रहे हैं, अब हम किसी को भी यहाँ पर नहीं रहने देंगे, बेशक उसके पास अफ़गान रिफ्यूजी कार्ड है या पाकिस्तान का उन्होंने कोई डॉक्यूमेंट हासिल किया हुआ है, यहाँ पर वो कानूनी तरीके से रह रहे हैं, हम उनको नहीं रहने देंगे एक्सेप्ट वीज़ा।
اگر وہ ویزا لے کے یہاں پر آئے ہوئے ہیں تو ان کو ہم یہاں پر رہنے دیں گے. کوئی پی او آر پہ آیا ہوا ہے, کسی کے پاس افغان ریفیوجی کارڈ ہے, ہم اس کو نہیں مانیں گے. تو یہ وہ لوگ تھے جن کے پاس 6,000 رہائشی ثبوت تھے کہ ہم یہاں پر لیگل طریقے سے آئے ہیں, تو ہمیں یہاں پر رہنے دیا جائے. انہیں کہا گیا کہ آپ جائیں, ویزا لے کے واپس آئیں, بے شک یہیں پر آ کے رہیں, ہمیں آپ کے اوپر کوئی اعتراض نہیں ہے, لیکن ویزا لازمی ہوگا, اس کے علاوہ ہم کسی کو بھی نہیں آنے دیں گے. اس کے علاوہ 11,000 ایسے لوگ تھے جو کہ پاکستان میں آئے تھے, ان کو افغان ریفیوجی کارڈ جو ہے وہ دیے گئے تھے, اور وہ کارڈ لینے کے بعد یہیں پر سیٹل ہو گئے تھے. پراپرٹیز انہوں نے لی تھی, کاروبار یہاں پر کیے, بچے یہاں پر پیدا کیے, بڑے امن و امان کے ساتھ رہے, اپنے بچوں کو پڑھایا, اپنے بچوں کی شادیاں یہاں پر کی, لیکن وہ پاکستانی نہیں تھے. اگر وہ اپنے آپ کو پاکستانی سمجھتے ہیں تو ان کی بہت بڑی غلطی ہے. اب ان کے خلاف کریک ڈاؤن جو ہے وہ سٹارٹ ہو چکا ہے, اور 11,000 ایسے لوگ ہیں جن کو حکومت پاکستان نے افغان ریفیوجی کارڈ جو ہے وہ جاری کیا تھا, ان کو پاکستان سے نکال دیا گیا ہے. اس کے علاوہ مزید جو ہے 5,041 ایسے لوگ تھے جو کہ بغیر کسی ڈاکومنٹ کے ساتھ یا بغیر کسی حوالے کے ساتھ انلیگل مینز کے ساتھ پاکستان کے اندر آئے تھے, اور پاکستان میں آ کے انہوں نے یہاں پر مختلف جگہوں پہ پناہ لے لی اور یہاں پر چھپ کے بیٹھ گئے, اور اس میں افغان بستیوں کی جو سب سے بڑی تعداد ہے وہ یہاں پر نظر آتی ہے. تو اب اگر ہم ان اعداد و شمار کا جائزہ لیں تو دیکھیں کہ اس میں صرف 5,041 لوگ ہیں جو کہ بغیر کسی قانونی دستاویز کے یہاں پر بیٹھے ہوئے تھے. زیادہ تر کو یہاں سے نکال دیا گیا ہے. اب ان کی باری آ چکی ہے جو یہاں پر قانونی دستاویز لے کے آئے ہوئے ہیں, ان کے پاس پی او آر ہے یا افغان ریفیوجی کارڈ ہے. تو اب وہ چیزیں بھی پاکستان کی گورنمنٹ جو ہے وہ نہیں مان رہی, اور ان لوگوں کو نکالا جا رہا ہے, اور جو کیمپس قائم کیے گئے ہیں ان کے حوالے سے وہاں پر ان کو رکھا جا رہا ہے. اس کے ساتھ اگر ہم ملک گیر صورتحال کا جائزہ لیتے ہیں, جو سب سے بڑا آپریشن جو ہے وہ کراچی کے اندر کیا گیا, اور وہاں پر افغان ریفیوجی کیمپس کے اندر 16,138 لوگوں کو وہاں پر بھیجا گیا, اور وہ تمام لوگ جیسے وہاں سے نکلے تو انہوں نے پہلے تو بڑی بربریت کا مظاہرہ کیا, اور اپنے جو گھر تھے انہوں نے خود ہی توڑنا شروع کر دیے. تو حکومت پاکستان نے کہا کہ آپ اپنا گھر توڑیں یا نہ توڑیں, آپ کی الگ ثوابدید ہے, مگر ہم نے ان گھروں کو مسمار کرنا ہے, کیونکہ اب یہاں پر انلیگل بیٹھے ہوئے تھے, یہ جگہ سرکار کی ہے. تو ان جگہ کو بھی مکمل طور پر ختم کر دیا گیا, اور وہاں پر بڑے بڑے عالی شان گھر بنے ہوئے تھے, ان تمام گھروں کو بھی وہاں سے ختم کر دیا گیا, اور 16,000 سے زائد لوگ جو ہیں ان کو وہاں سے نکال دیا گیا ہے. اس کے بعد بلوچستان کی باری آتی ہے, تو بلوچستان میں کوئٹہ میں بہت بڑی تعداد میں افغانی موجود تھے, ان کے جو کیمپس ہیں ان کو بند کر دیے گئے تھے, اور خاص طور پہ وزارت داخلہ کی جانب سے جو لیٹر ہے وہ لکھا گیا تھا کوئٹہ اور خیبر پختونخوا کی گورنمنٹس کو کہ جو جتنے بھی یہاں پر افغان ریفیوجی کیمپس آپ لوگ چلا رہے ہیں ان کی تمام تر مشینری واپس بلا لی جائے, اور ان لوگوں کو فوری طور پر واپس بھیجا جائے. تو کوئٹہ سے بھی جو کیمپس ہیں وہ بند کر دیے گئے ہیں, اور تمام لوگوں کو بارڈر کے اوپر بھیج دیا گیا ہے, اور بارڈر سے تورخم کے ذریعے وہ افغانستان جو ہے واپس جانا شروع ہو جائیں گے. اس کے ساتھ اگر ہم خیبر پختونخوا کی بات کرتے ہیں تو خیبر پختونخوا وہ صوبہ ہے جہاں پر سب سے زیادہ افغانی ہیں, یعنی کہ 40 لاکھ اگر پاکستان میں آئے تھے تو 40 لاکھ میں 12 لاکھ صرف خیبر پختونخوا میں آئے تھے. تو اس میں سے بھی ابھی تک بہت سارے لوگ ایسے ہیں جو یہاں سے نہیں گئے, ان کو لگتا ہے ایسے ہے کہ خیبر پختونخوا کی گورنمنٹ ان کو بچا لے گی, یا گورنمنٹ کچھ ایسا سیٹ اپ کرے گی کہ ان کو کسی قسم کی دشواری کا سامنا جو ہے وہ نہیں کرنا پڑے گا. لیکن اب جو ہے وزیر اعلیٰ سہیل افریدی جو ہے ان کی جانب سے بیان سامنے آ گیا ہے, اور انہوں نے کہا کہ ہم یہاں سے افغانیوں کو باہر نکالیں گے, لیکن اس کا معاملہ جو ہے تھوڑا سا تاخیر کا شکار تو ہو سکتا ہے, لیکن یہ معاملہ ہونا ہے. اور اس کے بعد انہوں نے تقریباً 59 افغان مہاجرین کیمپس کو ختم کرنے کے جو آرڈرز آئے تھے وزارت داخلہ کی جانب سے ان کے اوپر عمل درآمد کرانے کا اعلان جو ہے وہ کر دیا, جس میں اگر ہم نوشہرہ کی بات کرتے ہیں, ہنگو, کوہاٹ, مردان, سوابی, بونیر, دیر, پشاور, وہ تمام کیمپس جو ہیں وہ فوری طور پہ ختم کرنے کا اعلان کیا گیا ہے. وزیر اعلیٰ کا کہنا تھا کہ ہمارے پاس سب سے زیادہ تعداد ہے, اور ہر دوسرا گھر جو ہے یہاں پر افغانیوں کا گھر ہے, یا افغانی یہاں پر رہتے ہیں, تو ہمیں ان کو نکالنے میں, ان کو ڈیٹیکٹ کرنے میں تھوڑا سا ٹائم لگے گا, مگر ہم ان کے خلاف کارروائی کریں گے. لیکن اس حوالے سے پنجاب میں, اسلام آباد میں, سندھ کے اندر جو کارروائیاں ہوئی ہیں, اس کارروائیوں کے اندر اب جو افغانی ہیں وہ چھپتے پھر رہے ہیں, یہاں پر ایک دوسرے سے پناہ مانگتے پھر رہے ہیں, لیکن ان کو کوئی پناہ دینے کے لیے تیار نہیں ہے, اور وہ حکومت پاکستان سے بھی التجا کرتے ہوئے دکھائی دیتے ہیں. لیکن حکومت پاکستان نے نو مرسی کا جو بورڈ ہے وہ لگا دیا ہے, اور کہا ہے کہ نہیں, ہم نے آپ کو بہت ٹائم دیا, پچھلے 2 سال سے اب مسلسل آپ کو کہہ رہے ہیں کہ پاکستان سے نکل جائیں, لیکن آپ لوگ نہیں گئے, تو اب آپ کو ڈنڈا ڈولی کر کے یہاں سے باہر نکالیں گے, اور یہی آخری سلوشن جو ہے وہ بنتا ہے. اور اس وقت صورتحال یہ ہے کہ ایک دن میں 50 ہزار افغانی بارڈر کے اوپر پہنچنا شروع ہو چکا ہے, اور اس میں سر فہرست پنجاب ہے, اور اس کے بعد سندھ کی باری آتی ہے, اور پھر کوئٹہ کی باری آتی ہے, اور اب صرف باری رہ گئی ہے خیبر پختونخوا کی. تو خیبر پختونخوا دیکھنا یہ ہوگا کہ وہاں کے افغانی جو ہے وہ کب نکلنا سٹارٹ ہوتے ہیں. لیکن
ہدایہ جو ہے وہ ان کو بھی دے دی گئی ہے، آرڈر جاری کر دیے گئے ہیں، اور باقاعدہ طور پہ جو کیمپس لگائے گئے تھے جہاں پر ان کو کھانا بھی ملتا تھا، شیلٹر بھی ملتا تھا، وہ تمام پر مفت کھانا جو ہے وہ ختم کر دیا گیا ہے۔ مفت خوری اب ان کی ختم ہو گئی ہے، اب ان کو مشقت کرنا ہوگی، اور جا کے وہ جو کہتے ہیں کہ ہم نے پاکستان کی ترقی میں اپنا بڑا کردار ادا کیا ہے، وہ جا کے اپنے ملک کی ترقی میں کردار ادا کریں۔ اب پاکستان کو ان کی ضرورت نہیں ہے، وہ پاکستان سے واپس جائیں۔ اب پاکستان اپنا آپ خود سنبھالے گا، اور آپ اپنا ملک خود سنبھالیں۔ اللہ حافظ۔